यहाँ पे हमारे साथ मौजूद हैं रिजवान हुसैन, जो पाकिस्तान के लिए इंशाल्लाह एक दिन खेलेंगे। इस्लामाबाद यूनाइटेड के इस PSL 4 के लिए 20th पिक थे। इमर्जिंग कैटेगरी के प्लेयर होंगे और अभी इस सीज़न उन्होंने डोमेस्टिक क्रिकेट में, डोमेस्टिक T20 में सेकंड हाईएस्ट स्कोरर थे। ग्रुप स्टेजेस के एंड पे हाईएस्ट स्कोरर थे और यही अच्छी फॉर्म वो लेके जाना चाहेंगे इंशाल्लाह PSL में। ये इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं रिजवान हुसैन, जिनका ताल्लुक लाहौर से कहूँ कि टोबा टेक सिंह से कहूँ है। उन्होंने अपने क्रिकेट तो इन्होंने अपनी लाहौर रीजन से ही खेली है, लेकिन ताल्लुक इनका ज़िला टोबा टेक सिंह से। तो ज़रा अपने बैकग्राउंड के बारे में बताएं रिजवान। जी, मेरा नाम रिजवान हुसैन है। मैं ज़िला टोबा टेक सिंह शहर पीर महल से रहने वाला हूँ। मेरे वालिद साहब एक ज़िम्मेदार हैं और हम 5 बहन भाई हैं, तो सबका इंसाफ तकरीबन मेरे ऊपर ही है। आपके सिबलिंग्स में आपका क्या नंबर है आपका के बारे में यही हमने सुना कि आप जो है लाहौर मूव ही क्रिकेट खेलने के लिए किए थे। तो उस वक्त आपका क्या माइंडसेट था, किस एज पे आपने ये डिसीजन लिया? मैंने 2012 में ये डिसीजन लिया था लाहौर आके क्लब क्रिकेट खेलने का। मैं स्कूल क्रिकेट खेला करता था गवर्नमेंट हाई स्कूल में पीर महल की तरफ से। तो मेरे टीचर्स ने मेरे वालिदैन को कहा था कि ये लड़का थोड़ा सा है, इसमें टैलेंट है, तो आप प्लीज़ इसको भेजें, तो चांस ले देना। तो पेरेंट्स ने फिर चांस लिया, तो मैं 2012 में इधर आया था। तो जब आप लाहौर आए थे तो आपने किस क्लब को ज्वाइन किया और लाहौर की क्लब क्रिकेट में आपकी जर्नी कैसे रही? जी, बहुत अच्छी रही। मैं PNT जिम खाना से खेला हूँ, PNT जिम खाना लाहौर से। तो बहुत अच्छा रहा, मेहनत करता रहा हूँ। अल्लाह पाक का शुक्र है कि मैं आज इस्लामाबाद यूनाइटेड का हिस्सा हूँ। फ़ख्र महसूस करता हूँ मैं। तो जो क्लब क्रिकेट आपने तकरीबन 4-5 साल से रेगुलर खेलते आ रहे हैं, तो कब आपने ये रियलाइजेशन की थी कौन से क्लब के खिलाफ खेलते हुए कि आप स्टेप अप कर सकते हैं क्लब क्रिकेट से डोमेस्टिक फर्स्ट क्लास क्रिकेट में? जी, मैं तकरीबन सारे ही क्लबों के खिलाफ अच्छा खेलता रहा हूँ। पहले तो चांस नहीं था मिल रहा, क्लब में लड़के इतने ज़्यादा थे। तो फिर कोई 2-4 इनिंग्स ऐसी लगी हैं कि कोचेज़ के सामने भी, तो फिर मुझे उन्होंने चांस दिया। डिस्ट्रिक्ट वगैरह खेला हूँ। फिर 2 साल पहले मैं ग्रेड 2 का बेस्ट बैट्समैन हुआ। फर्स्ट क्लास में 500 रन किए। तो फिर इस दफ़ा 450 रन थे तकरीबन फर्स्ट क्लास में। और ये भी नेशनल T20 खेला हूँ, उसमें भी अच्छा परफॉर्म रहा माशाल्लाह। आपने ग्रेड 2 की बात की, 2016-17 के सीजन में ग्रेड 2 में आप टॉप स्कोरर थे। तो उससे आपके माइंडसेट के ऊपर या आपकी रेपुटेशन के ऊपर कितना फ़र्क पड़ा था? क्योंकि उससे पहले तो एक यंगस्टर ही कहलाए जाते थे। ग्रेड 2 में जहाँ पे काफ़ी सीनियर खिलाड़ी भी खेल रहे थे, उसमें परफॉर्म करने से क्या चेंज आया आप में? उधर से ही परफॉर्म करने में सही पूछे तो ना, थोड़ा कॉन्फिडेंस आया, थोड़ा दलेरी आई कि नहीं मैं खेल सकता हूँ। तो फिर उसी सीज़न फर्स्ट क्लास खेला हूँ, तो फर्स्ट क्लास में बड़ा कॉन्फिडेंस था। तो 500 रन किए मैंने फर्स्ट क्लास में। तो फिर स्टेट बैंक ने रख लिया, तो बस इसी तरह चल रहा है सारा। तो आपने बात की पिछले सीजन की, उसमें आपने 500 रन किए थे। उस सीजन का आगाज़ तो आपका बहुत अच्छा था। 4-5 जब मैच डेज हो चुके थे तो आप टॉप रन स्कोरर्स में थे। आप और मोहम्मद साद और साद अली टॉप 3 रन स्कोरर्स थे। तो वो सीज़न, वो जो फॉर्म आप लेके आ रहे थे, उससे आप पे कितना फ़र्क पड़ा आपकी गेम के ऊपर? जाहिर बात है, जब कोई प्लेयर अच्छा जा रहा होता है तो कॉन्फिडेंस बहुत ज़्यादा होता है, उसका हाई होता है। तो कोई इतना नहीं था फ़र्क पड़ रहा कि बंदा कहे कि नहीं हो सकता। लेकिन मैं करता रहा हूँ, परफॉर्म करता रहा हूँ, कॉन्फिडेंस में था। तो कोई नहीं था जेल में कि ये फलाना बोल दे रहा है ये वो है। तो मैं नहीं था डरा, करता रहा हूँ, अल्लाह का शुक्र है। तो अच्छा ही फिनिश किया था। एंड में इंजर्ड हो गया था मैं सुपर 8 में, जिसकी वजह से मैं फिर उधर 500 भी रुक गया, नहीं तो ज़्यादा हो सकता था। तो उस सीज़न के बाद आपकी क्या सोच थी कि इस सीज़न 2018-19 के सीज़न में जाने से पहले क्या आपने अपनी गेम पे काम करना, या क्या किस चीज़ पे स्पेसिफिकली सोचा था कि आप ऑफ सीज़न में उस पर काम करेंगे? मैंने ज़्यादा फील्डिंग के ऊपर ही फोकस किया हुआ था कि फील्डिंग और ग्राउंड शॉट्स के ऊपर के गैप में खेलूँ। बस इन 1-2 चीज़ों के ऊपर मैंने किया हुआ था, तो उन पर वर्क किया मैंने। तो अल्लाह पाक ने मुझे माशाल्लाह फल दिया इसका। तो उसके बाद आप इस सीज़न के बाद इस्लामाबाद यूनाइटेड के लिए सेलेक्ट हुए। उसके बाद आपने डोमेस्टिक T20 खेला। काफ़ी जो हमारे शायकीन हैं, जो नाजरीन हैं, उनके लिए तो ये डोमेस्टिक T20 ही होगा जब उन्होंने आपको इन डेप्थ पहली दफ़ा देखा। तो इससे पहले तो आप फर्स्ट क्लास या डोमेस्टिक लेवल पे T20 मैचेस भी नहीं खेले हुए थे। तो क्या वो चीज़ थी जिससे आपके इतनी इमीडिएट सक्सेस हुई कि आते ही आप जो है ग्रुप स्टेजेस के एंड पे टॉप रन स्कोरर थे T20 के? मेरी फेवरेट गेम है T20। 1-2 साल से स्ट्रगल कर रहा था, चांस नहीं था मिल रहा लाहौर से। तो बस अल्लाह पाक से दुआ थी कि एक दफ़ा चांस मिले तो इंशाल्लाह दिखाना है सबको। चांस मिला, मैंने चांस को अवेल किया, अल्लाह ताला का शुक्र है।
تو آپ کا کوئی اسپیسیفک گیم پلان تھا اس ٹورنامنٹ کے لیے کہ آپ نے اسپنرس کو ٹارگیٹ کرنا ہے یا لمبا کھیلنا ہے یا اپنی انسٹنکٹس کو چینج کرنا ہے, یا پھر آپ پیورلی اپنی نیچرل گیم پہ ہی ریلائی کر رہے تھے؟ جی میں کوشش کرتا ہوں کہ جو مجھے بولر ملے نا جس کو میں کر سکتا ہوں تو پھر میں کوشش کرتا ہوں 1-2 اوور میں اس کو کر دوں کہ میں اپنا کور کر جاؤں. باقی میں کوشش کرتا ہوں کہ اپنی نیچرل گیم کھیلوں, جو مجھے ملتی ہے میں اس کو پنش لازمی کرتا ہوں. تو جو آپ نے جیسے بات کی کہ اسپیسیفک ٹارگیٹس آپ بالرس کے رکھتے ہیں, تو آپ کوئی اسپیسیفک اسٹائل آف بالر ہے جس کو ٹارگیٹ کرتے ہیں یا جو ٹیم کا جو 4th-5th بالر ہوتا ہے اس کو ٹارگیٹ کرتے ہیں؟ نہیں, جو مجھے لگے کہ نہیں یہ تھوڑا سا میری رینج میں بولنگ کر رہا ہے تو میں اس کو ٹارگیٹ کر لیتا ہوں, بے شک وہ انٹرنیشنلی کیوں نہ ہو بالر. جس کو لگے کہ میں کر سکتا ہوں تو پھر میں کوشش کرتا ہوں 1-2 اوور میں اپنا سارا کور کرتا ہوں. اور اس ٹورنامنٹ میں ہم نے, آپ نے جیسے انٹرنیشنل پلیئرس کی بات کی, اس ٹورنامنٹ میں ہم نے دیکھا آپ نے بلال آصف کے اگینسٹ, وہاب ریاض کے اگینسٹ, انٹرنیشنل بالرس کے اگینسٹ بڑا اچھا پرفارم کیے. تو کوئی ایک اسپیسیفک پلیئر تھا جس کو جب آپ نے اس کو لوٹا تو اس پہ آپ کا مطلب ایک کانفیڈنس جو ہے وہ چینج ہوا, یا وہ اس ٹورنامنٹ سے پہلے ہی اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ آپ گئے تھے؟ نہیں, اس طرح کیونکہ میں نارمل کھیل رہا تھا کہ نارمل سمجھ کے سب کو کہ میں بھی ادھر ہوں تو یہ سارے سب تقریباً ایک جیسے ہی تھے, تو بال کو کھیل رہا تھا میں جس طرح بال آ رہی تھی اس حساب سے, جو بیٹ بال ہوتا تھا اس کو پنش کرتا تھا, بس اپنی نیچرل گیم کھیلتا رہا ہوں. آپ نے بات کی لاہور ریجن کے لیے کھیلنا کتنا مشکل ہوتا ہے کہ پہلے چانس نہیں مل رہا تھا, کیا اس سچویشن میں آپ نے کبھی سوچا کہ میں واپس ٹوبا ٹیک سنگھ جاؤں, فیصل آباد ریجن کی طرف سے ریپرزینٹ کرنے کی کوشش کروں؟ نہیں, فیصل آباد کی طرف سے تو نہیں, لیکن فیملی کے کچھ حالات ایسے تھے کہ بندہ ایک دفعہ سوچتا ہے کہ نہیں یار یہ تو کچھ اور کر لے بندہ, اس لیے تھوڑا سا ہوا تھا, باقی تو نہیں. اوکے. اور ابھی آپ کا اسپیسیفک جو ہم نے آپ کی گیم کا کہا, آپ کو جب لوگوں نے دیکھا تو آپ کو شرجیل خان کے ساتھ, کالن منرو کے ساتھ, ڈفرینٹ پلیئرس کے ساتھ ریلیٹ کیا, کسی کو اسپیسیفکلی کاپی کرتے ہیں یا آپ کی کمپلیٹ ایک نیچرل ٹیکنیک ہے؟ میں کاپی نہیں کرتا, میں اپنا نیچرل کھیلتا ہوں, بس شروع سے اسی طرح کھیلا ہوں دلیری کے ساتھ, لیکن میرا فیوریٹ پلیئر سنگاکار ہے, اس کو میں فالو کرتا ہوں تھوڑا بہت. اور سنگاکار کی کیا خاص اسپیسیفک چیز ہے جس کو آپ دیکھتے ہیں تو ایڈمائر کرتے ہیں؟ وہ لمبا لے کے جاتے ہیں تو وہ مجھے بڑا اچھا لگتا ہے, میچ ختم کرتے ہیں وہ فنش کرتے ہیں. آپ نے کنورژن کی بات کی, لمبا کھیلنے کی بات کی, اس ٹورنامنٹ میں آپ نے 7 میچز میں 450 کیے, تو اس کے پیچھے آپ کا کیا راز تھا کہ آپ اسپیسیفکلی دیکھ کے جاتے تھے کہ اگر میں یہاں پہ لمبا کھیلوں گا تو مطلب اپنی وکٹ میں نے کھونی نہیں ہے, وہ رسک نہیں لینا اسٹرائک ریٹ کیے بغیر, یا پھر آپ ود دا فلو کھیل رہے ہوتے تھے؟ نہیں, میں ایک دفعہ سوچتا تو تھا کہ نہیں میں نے لمبا جانا ہے, جو پھر وہی بات ہے کہ میرے ذہن میں یہی ہوتا تھا کہ جو بیٹ بال ہوگی نا میں نے اس کو پنش لازمی کرنا ہے, باقی جو رسپیکٹ والا بال ہے اس کو رسپیکٹ دیتا تھا میں, باقی نارمل کھیلتا رہا ہوں اپنا. اور کتنا آپ نے بات کی T20 کرکٹ کے بارے میں, وہ آپ کا فیوریٹ اسٹائل آف فارمیٹ آف پلے ہے, تو کتنا مشکل ہوتا ہے کہ پاکستان میں فرسٹ کلاس کرکٹ کھیلنا, جس طرح کی پچز یہاں پہ ہوتی ہیں فرسٹ کلاس میں, خاص طور پہ سینٹرل اور نارتھ پنجاب میں, لاہور میں کافی زیادہ گرین وکٹس ہوتی ہیں, تو کتنا مشکل ہوتا ہے وہاں پہ اپنی گیم ایڈجسٹ کرنا؟ پاکستان میں فرسٹ کلاس کی جو وکٹیں ہیں وہ تو بہت مشکل ہے, خاص طور پہ اوپنر کے لیے, اوپر سے ڈیوکس کا بال ہے, تو کوشش یہی ہوتی ہے کہ بندہ لمبا کھیلے, تھوڑا لمبا جائے, بال پرانا کرے, تو بس جب پرانا ہوتا تھا تو پھر رنز کر جاتا تھا میں. تو ابھی آپ نے بات کی لمبا کھیلنے کے بارے میں, تو اس سے موضوع پہ بھی میں نے آپ سے بات کرنی تھی کہ ہم نے دیکھا ہے کہ پاکستان میں جب ینگ پلیئر آتا ہے تو عام طور پہ بے شک وہ لمبا بھی کھیلے تو رسپانسبلٹی والی لمبی اننگز نہیں کھیلتے. ہم نے اس ٹورنامنٹ میں آپ کو جب لاہور سے کھیلتے ہوئے دیکھا تو آپ کی لاہور کی ٹیم کی کافی زیادہ انحصار آپ کے اوپر تھا, لیکن آپ پھر بھی ریگولر اسکور کرتے رہتے تھے. تو وہ جو پریشر ہے اس سے کس طرح ڈیل کیا, کہ دا پریشر آف بینگ دا اسٹار بیٹسمین؟ پریشر تو ہر پلیئر پہ ہوتا ہے, ظاہر بات ٹی وی پہ میچ آ رہا تھا تو سارا وہ کرتا رہا ہوں پریشر کے ساتھ, تھوڑا سا لڑتا رہا ہوں, اندر سے فیل نہیں تھا ہوتا, لیکن بڑا اچھا رہا, اللہ پاک نے عزت دی ہے, انشاءاللہ کوشش ہے اسی فارم کو PSL میں بھی کیری کروں, پاکستان کے لیے جلدی کھیلوں انشاءاللہ. اور آپ نے اس ٹورنامنٹ میں حسین طلعت کے ساتھ بھی ملٹیپل لمبی پارٹنرشپ بنائی, جن میں سے ایک تقریباً 80 رن کی تھی جو آپ نے چیس ڈاؤن بھی کیا, تو ان کے ساتھ آپ پہلے بھی کھیلتے رہے, کس طرح کمپلیمنٹ کرتے ہیں آپ ایک دوسرے کی گیم کو؟ سینی بھائی کا ایک الگ اسٹائل ہے کھیلنے کا, میرا ذرا اپنا ہے, وہ مڈل آرڈر میں کھیلتے ہیں, میں اوپنر کھیلتا ہوں, لیکن یہ ہے کہ ان کے ساتھ کھیلنے کا فائدہ بڑا ہوا, وہ ساتھ ساتھ سمجھاتے رہے کہ ادھر لمبا جانا ہے, ہم نے ادھر اس طرح کھیلنا, تو انہوں نے فائدہ دیا مجھے ساتھ کھیلتے ہوئے بڑا. اور نہ صرف حسین طلعت, آپ اسلام آباد یونائٹیڈ کے ایک اور پلیئر ظفر گوہر کے ساتھ بھی کنسسٹنٹلی کھیلے ہیں, تو ان ایون بیفور دا ڈرافٹ ان سے جب اسلام آباد یونائٹیڈ کے بارے میں یا ان جنرل آپ نے کوئی ڈسکشنز وغیرہ کی تھی؟
ظفر بھائی کے ساتھ وہ تھوڑا بہت ہوتا رہتا تھا. میں نے انہیں کہا بھی کہ یار 2-3 سال سے اسٹرگل کر رہا ہوں, پچھلے سال بھی چانسز تھے تو نہیں تھا ہو رہا, تو ہوتی تھی ڈسکشن ان کے ساتھ, لیکن کیا بھی ہے میں نے فرسٹ کلاس میں, تو اس کا بڑا تھینک یو ہے کہ اس نے آپ سے بھی کی ہے بات, شاید سارا وہ بتاتا رہے آپ کو. اور گوئنگ فارورڈ یہ پی ایس ایل 4 میں آپ کا اگلا جو مین ٹورنامنٹ ہوگا وہی ہوگا. ابھی تو ڈومیسٹک کرکٹ میں اگلا 1 مہینہ اتنی کرکٹ نہیں ہے, تو آپ کا کیا پلان ہے بیفور دا پی ایس ایل, کس چیز پہ کام کرنا ہے, اور پی ایس ایل میں آپ کی کیا ہوپس اینڈ ڈریمز ہیں؟ ابھی ایک 1.5 ماہ ہے میرے پاس, انشاءاللہ اپنی فٹنس پہ, اپنی فیلڈنگ پہ ورک کروں گا, اور ہارڈ ہٹنگ پہ تھوڑا کروں گا اگینسٹ فاسٹ بولنگ انشاءاللہ. اور پی ایس ایل کے لیے آپ کے کیا ہوپس اینڈ پی ایس ایل کے لیے یہ کہ انشاءاللہ اچھا پرفارم کروں, پی ایس ایل سے جلدی پاکستان کھیلوں انشاءاللہ. اسلام آباد کو, اسلام آباد کی جیت میں ہم کردار ادا کریں. تھینک یو رضوان حسین. یہ تھے رضوان حسین, اس سال اسلام آباد یونائٹیڈ کے ایمرجنگ کیٹیگری کے پلیئر.